बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सर पहली बात तो ये है कि ज़्यादा मेरी किताबें नहीं हैं, तो उसमें थोड़ी सी गलती शायद होगी पढ़ने में। मैं एक आम सा आदमी हूँ और दो मेरा तल्लक ज़रूर है पंजाब के जो हमारे जेलम से और बाबों से, सूफिया कराम से ख़ास कर, और मियाँ मोहम्मद बख्श से। तो ये जो लाइन है ना, और ये अल्लाह की लाइन जो है, ये वो नहीं है जो जिसमें हम रह रहे होते हैं। हम रह रहे हैं किसी और जहान में, एक्चुअली एंटायरली डिफरेंटली। और नसीरुद्दीन अलामा, इनकी मैंने चीज़ सरसरी नज़र देखा है इस किताब को, दरवेश नासी को। दरवेश नासी को गुलाम कादिर साहब ने अपने रंग में इंतहाई मेहनत के साथ, बड़े गौर व फिक्र के साथ एक एक लफ्ज़ चुन कर, जैसे वो मुंदरी होती है ना, थेवा उसमें डालते हैं हम, इसके अंदर कौन सा लफ्ज़ फिट आता है, तो ऐसे उन्होंने लफ्ज़ उठा कर देख कर उसमें पुरोए हैं। और ये बड़ा मेहनत का काम किया है, इंतहाई मेहनत का। इस पे अब मुख्तसरन 5 मिनट में तो बात करना बड़ा ही मुश्किल है, तो मैं थोड़ा सा तसव्वुफ़ के हवाले से अच्छा ये ज़रूर कहूँगा कि ये किताब आप ज़रूर पढ़ें प्लीज़, इसको टाइम दें। ये आपको बहुत कुछ दिखा देगी। हम जो लोग दुनिया में फंसे होते हैं 24 घंटे, ये दुनिया में जो हमारी हैसियत है ना वजूद की, इंसानी की, ये तो एक कतरे के बराबर भी नहीं बल्कि एक ज़रे से भी कम है। जो इनसाइड, जो आपका अंदर है, बातन इज लाइक हिमालय, जो आपकी जो धरती है, जैसे हम पहाड़, जो इलाका है हमारा गिलगित बल्तिस्तान, इसकी कड़ पर, इसकी बैक पर हिंदुकश, पराक्रम, और मतलब ये हमारे क्या कहते हैं हिमालय, तो ये एक बहुत हमारे लिए, इस मुल्क के लिए बहुत बड़ी नेमत है। और इसको समझना चाहिए। क्या समझना कैसे होता है? हमारे मियाँ मोहम्मद बख्श कहते हैं, इल्मे कारण दुनिया होते आमन है इंसाना। So first of all, why we need, what we need knowledge. इल्मे कारण दुनिया होते आमन है इंसाना, समझे इल्म वजूद अपने नहीं ते वांग है वांग। ये सब मुल्क का शेर है। सब मुल्क किताब जो मियाँ मोहम्मद बख्श ने लिखी है, हमारे पंजाब के बाबा फरीद शकील से लेकर बुल्ले शाह तक, तो वो तो कहते हैं कि अपने वजूद को समझो, मन अरफा नफ्सहु अरफा रब्बहु, ये बात कहते हैं। अब इस बात को अलामा साहब कहते हैं कि तब समझ आती है बात जब आप अपनी मैं को मारें। ये मैं का क्या है? ये जो पूरा निज़ाम है हमारे चारों तरफ बिखरा हुआ, जिस सारी जो रोशनी है, सब कुछ जो है, ये मैं को उबारने के लिए है। जितना मीडिया है, जितना ये हमारा जो निज़ाम है दुनिया में, कैपिटलिज्म जो है, ये बेसिकली मैं को उछालने के लिए, पंजाबी में कहते हैं छज में डालकर ना चीज़ों को उछालते हैं, ऊपर उछालते हैं। तो ये जो मीडिया है, इलेक्ट्रॉनिक मीडिया, व्हाटएवर यू नो, ये हमें सब का सब ये बता रहा है कि ये लो, ये लो, ये लो, और इस मैं को चमकाओ। ये कहते हैं मैं को मारो। अब मैं को मारना कैसे है? ये रब से इश्क करके मारना होता है। मैं को चाहिए इश्क सिपाही ऐसा जरा मैनू मार लवावे, थाना कड़ तबीयत वाला सिफता सब बदलावे। सो वी नीड सच अ सोल्जर, ऑनेस्ट सोल्जर, ब्रेव सोल्जर। केड़ा सोल्जर? इश्क इलाही वाला, इश्क हकीकी वाला। वो इश्क हकीकी है क्या? तो ये इंसान का एक सफर है, कुल से जुज़ की तरफ। कुल मीन होल, वननेस। उसमें से आप एक अलग, जैसे मियाँ मोहम्मद बख्श कहते हैं, चार तबादी तौड़ गुनाई वक्त किते मुड़ पेड़े मुड्डो इको जिनस मोहम्मद अगो फर्क ने खेड़े। कि 4 एलिमेंट्स हैं, अग, वाल, मिट्टी, पानी, इससे आटा गूंदा गया है, उसमें से पेड़े बनाए गए हैं। ये सब पेड़े बैठे हुए हैं। 7 तरह इंसान दुनिया के सारे पेड़े हैं। और जो कंसेप्ट है इस पेड़े का, वो क्या है? जुज़ की बात कर रहा हूँ। जुज़ की बुनियाद, जुज़ से हमने सफर करना है। इंडिविजुअल, हर इंसान के अंदर वो जात मौजूद है। बिखा बुका कोई नहीं, सबकी गठड़ी लाल, गिरा खोलन ना जाड़ दे इसमें रहट कंगाल। तमाम के तमाम सात इंसान इसके अंदर रब वजूद है। इनके अंदर ये कोई पर्टिकुलर नहीं है कि ऊंची जात का है उसके अंदर है और वो नीची जात उसके अंदर नहीं है, ऐसी कोई बात नहीं है। ये सब जमाने की बातें हैं। ये प्रोडक्ट्स लोग बेचते हैं अपनी बराबरा कर कि जिन वो ये है हो जैसा है। ओ भाई, सब इंसान बराबर है। क्यों? कि उसके हर इंसान के अंदर वो जात मौजूद है। गठड़ी बन के इंसान बाहर आता है। गठड़ी माँ के जब पेट से इंसान बाहर आता है, गठड़ी बन आता है, तो उसके अंदर एक डायमंड मौजूद है। उसके जहर जो समझौर कहते हैं, लाल, जो लाल जौहर आपका इलाका खास करके तो भरा पड़ा है। उनमें से बहुत बड़े लाल आपकी जो है क्या कहते हैं, हजरत अलामा साहब है, ये भी लाल जौहर थे बहुत बड़े, जिन्होंने इस पहाड़ पे वहां पर रहकर, तो ये आपको इतना इल्म दिया है। मैं हैरान हो गया हूँ किताब पढ़ के। यकीन करें, ये जो दरवेश नासी किताब है, ये तो इस मुल्क के यहाँ पर नहीं बल्कि तो दुनिया पूरी में जाना चाहिए इसको। मेरा पहला सवाल जो था कादिर साहब से ये था कि यार इसका अंग्रेजी तर्जमा होना चाहिए था इमीडिएटली। इसको अरबी ज़बान में भी इसका तर्जमा होना, ताकि अरबों को पता लगे कि जो हमारे हमने जो अंडरस्टैंड किया है इस्लाम का जो क्रक्स है, मादा जो उसका अंडरस्टैंड किया, वो हमारे सूफिया कराम ने किया, बाबों ने किया ना। ऐसी थोड़ा कहते हैं बाबा फरीद शकील कहते हैं जब
کہ چل چل گئیاں پنکھیاں جنہ وسائل تن اے سر بھریا چلسی ٹہ کے کمل کل. بابا فرید کہتے ہیں کہ یہ سارا جو نظام دنیا کا ہے رونقیں شونقیں سب چلے جائیں گے. آپ کو سب پتہ ہے 25 سال کی عمر میں 30 سال انسان گزارتا ہے زیادہ لش پش کے پیچھے ہٹ لو میں کہو یہ ہے وہ میں. یہ سارا کا سارا جو ہے یہ اینٹی گاڈ اینٹی ہیومن تھیسز ہے انٹائرلی جو ہے جو ہم پہ مسلط کر دیا گیا ہے مختلف طریقے اس کا ساتھ. تو پہلے ایسے نہیں ہوتا تھا. ہماری یہ مائیاں پہلے جو باپ ہے یہ سال میں ایک جوڑا 35 جوڑا پورے سال میں ایک جوڑا. ایک وقت آیا اب ہفتے میں مہینے میں 2-3 جوڑے یہ کس طرح لگا دیا پکڑ کے پٹھا بٹھا دیا دستہ ناز کر دیا یا کھانے یا نمائش دکھاوا. بابے منع کرتے ہیں اگر آپ نے جھوٹا رب کے ساتھ تو وہ رب پتہ کیا کہتے ہیں. بابے کہتے ہیں یہ میاں محمد بخش میرے ذہن میں بار بار آ رہی ہے چونکہ سیف الملوک کی کتاب جو ہے وہ میاں صاحب نے لکھی ہے اور یہ شارستان کا جو آپ کا علاقہ ہے پہاڑوں کا علاقہ اس سے میاں صاحب کی بہت زیادہ نسبت ہے کھڑی شریف والے جو آزاد کشمیر کے ہیں. تو وہ کہتے ہیں کہ قطرہ وج پیا دریاوے تاں وہ کون کہاوے. قطرہ انڈیویجول وٹ ذات کل وہ جز جو ہے وہ کل میں جا رہا ہے وہ کیا کہلائے گا. اس سے اپنا آپ گواوے آپ وہ بڑھ جاوے. وہ جو قطرہ جب دریا میں جاتا ہے تو خود دریا بن جاتا ہے. لیکن اگلی بات جو بڑی اہم کر رہے ہیں جو تصوف کی جان ہے یہ بات جو ہے اس کو آپ سمجھیں. دیکھیں ہمیں لڑایا جا رہا ہے کہ شیعہ ہے سنی ہے. علماء کہتا ہے خیرہ نہ کر سکا مجھے جلوہ دانش فرنگ سرما ہے میری آنکھ کا خاکے مدینہ و نجف. یہاں مدینہ ہے یہاں نجف ہے. سارے مسئلے آپ کے حل ہو گئے. شیعہ سنی کا جو انہوں نے لیول اٹھا کر ہمیں لڑا دیتے ہیں آپس میں یا چھوٹی چھوٹی جو قومیں ہیں وہ قومیں کیسے ختم ہوں گی. جو تشخص ہے جو اسمالر آئیڈینٹیٹیز ہے جو ہمیں ایک بننے دے رہی وہ پتہ کیا ہے وحدت دا دریا وڈیرا. The true love is the creator. The true love وحدت دا دریا وڈیرا جام و جام آوے. اگر وحدت کا دریا ہے جب یہ ٹھاٹھے مارتا ہے نہروں میں آتا ہے ڈابا وکھریاں بن تنا ایکو لہر بناوے. ڈابا وکھری یہ پٹھوار کے علاقے میں لفظ ہے چھوٹی چھوٹی چھپڑیاں ہوتی ہیں پانی کی جب دریا پر بہتا کے سب نیچے چھپ جاتی ہیں. سب یہ پٹھان سندھی بلوچی راجا یہ وہ سید پوچی نائی آل آر ڈاؤن امیر سب نیچے. The condition is that وحدت دا دریا. سو آپ کی آنکھ جب تک یہ کنسیپٹ کلیئر نہیں ہوتا اللہ سے عشق کا جو کنسیپٹ ہے وہ نہیں ہے جو ہمیں بتایا جا رہا ہے انٹائرلی نہیں ہے. وہ اور چیز ہے. وہ آپ نے دوسرے انسان کو انسان سمجھنا ہے. کسی کو اپنے چیٹ نہیں کرنا کسی کو دھوکہ نہیں دینا کسی سے فراڈ نہیں کرنا. آپ نے غلط طریقے سے رقم نہیں کمانی. ہاؤ کم یو اسپیک ٹیل اے لائی اینڈ دین یو سے اٹر دی ورڈ آف دی کریٹر. اٹس ربش اٹس ناٹ ٹرو. آپ جھوٹ بول رہے ہیں دغا دے رہے ہیں فراڈ کر رہے ہیں چیٹ کر رہے ہیں اور ساتھ آپ کہتے ہیں اللہ اکبر ساتھ کہتے ہیں کل اللہ احد. یہ پاسبل نہیں ہے کہنا جو ہے اس کی یہ انٹائرلی کنٹراڈکشن ہے. آپ گانے کے ساتھ ملا رہے ہیں. یہ تو آپ کو جو کتاب ہے بتائے گی آپ کو دا ڈفرنس. واٹ از دا ڈفرنس بٹوین جائز ناجائز حلال حرام. یہ تو ایک لمحہ آپ کا جو ہے وہ پرو دیتی ہے. ایک لمحے کی غفلت جو ہے اس میں الاؤ نہیں ہے. اس میں آپ نے الرٹ رہنا ہر وقت. واٹ از انسان کی ذمہ داری کیا ہے. یہ اصل تقریر ہے نا. وہ پہاڑ شکدا کسی نہ چاہیا ہر ادھر بہانے آنکھ بلا سے ہڑی انسان نے نہ دانے. عشق کا جو بار ہے عشق الہی کا اللہ سے عشق کرنے کا جو بار ہے بوجھ ہے یہ کسی نے نہیں اٹھایا. اور پہاڑوں نے بولا نہیں ہم نہیں اٹھائیں گے. دریاؤں نے کہا ہم نہیں اٹھائیں گے. یہ حضرت انسان نے اٹھایا تھا. نادان انسان کو بولا گیا ہے. میاں صاحب نے بولا ہے اور قرآن پاک میں یہ بات ہے کہ اس نے نادانی کی. انسان نے کیا نادانی کی تھی کہ جی میں تم سے اللہ میاں عشق کروں گا. اور اللہ میاں سے عشق کرنا سوکھا ہے. پہلے کسی سے عشق کرتے ہو دیکھو تو آپ کو سمجھ آتی ہے انسان کو آتی ہے. اللہ سے عشق کرنا پھر کہتے ہیں آنکھ بلا. یہ ایک پہلے بلا کالو بلا من الستو بربکم کالو بلا ہاں جی اسی طرح اللہ تیری گال مانیں گے ہم تمہاری بات مانیں گے اور اس کے بعد ہم نکاری ہیں. ہم پراپرٹیوں میں کارنر پلاٹوں میں ہم جدادوں میں بینک بیلنسوں میں وہ ہم لگے ہوئے 24 گھنٹہ ہمارا اور ہمارا مدعا ہی کوئی نہیں ہے. اس کا حال ہم نے یہ نکال لیا ہے کہ چلو ایک آدھ نماز پڑھ لو عمرے کرو یہ کرو وہ کرو. بھائی ایسا نہیں ہے. یہ اتنا آسان کام جو آپ نے باتیں جو انہوں نے بتائی ہے نا درویش شناسی میں پڑھے ذرا آپ کے کھول کے پڑھے اور پھر اس کے بعد خود شناسی سے سفر کریں خدا شناسی کی طرف. سو خدا شناسی کا مطلب یہ ہے ہر انسان سے آپ نے احترام کا رشتہ محبت کا رشتہ چاہے عورت ہو مرد ہو بچہ ہو بوڑھا ہو. یو ہیو نو رائٹ کہ آپ کسی کو نیچی نگاہ سے دیکھیں کسی کو کہ چاہے اس کا کپڑے گندے ہیں چاہے اس کا کچھ ہے آپ کو حق نہیں پہنچتا. کوئی لگڑا ہے کوئی لولا ہے آپ کو حق نہیں پہنچتا. دیکھو اسٹیفن جو کنگ ہے اسٹیفن جو جیسے بھی تھا اس نے آپ کو ایک بہت بڑا دماغ برین دیا. یہ برین ایسے نہیں ہے. ہر کے اندر جو لال موجود ہوتا ہے ڈائمنڈ. سو ڈائمنڈ گاڈ ہیز گیون ٹو ایوری باڈی. سو ایچ اینڈ ایوری ہیومن بینگ از لائک اے کائنات صغیرہ کائنات کبیرہ کائنات صغیرہ. تو ہم تمام کے تمام انسان جو ہے یہ کائنات صغیرہ ہے. اس کی طرف ہم نے میں سوری فیصل صاحب
ہم نے ادھر سفر شروع نہیں کیا ابھی تک انفارچونیٹلی 74 سالوں سے ہمارے یہاں ابھی تک جو تفریق ہے جو فرق ہے وہ بڑھتا جا رہا ہے. فراغل میں پڑھنے والا بچہ جو ہے وہ 6 گھر کے خاندانوں کے جو روٹی ہے مہینے کی اس کے برابر اس کی فیس ہے. ہم نے کوئی سفر شروع نہیں کیا انفارچونیٹلی. ٹھیک ہے. تو اگر علامہ نصیر الدین جی کی باتوں کو آپ ذرا تھوڑا سا پریکٹیکلی بھی لے کے آئے ان کو, آخر انہوں نے کیوں ایسی باتیں کی ہیں, کہاں بیٹھ کر وہ کیوں یہ باتیں کر رہے ہیں, ساری کی ساری لکھ رہے ہیں کہ خود شناسی کرو, خدا شناسی کرو. خدا شناسی میں آپ کو سیکریفائس کرنا پڑے گا. اور اس کی سب سے بڑی بات جو ہے, چل بلیا اتنے چلیے جتنے سارے انے. لیٹس گو بلا ٹو دا لینڈ آف دا بلائنڈز. کون سی بلائنڈز کی لینڈ؟ نہ کوئی ساری ذات پچھاڑے, نہ کوئی سانوں منے, نہ کوئی ساری ذات پچھاڑے. You don't need to recognize what's my past, not at all. نہ کوئی سانوں منے, you don't need to pay tribute to me. جناب آگے ہو, جناب کیا بات ہے, آدمی جناب آگے نے. سارا فراڈ ہے, دھوکہ ہے, فریب ہے سارا کا سارا. بابے ابے سے منع کر. ٹھیک ہے. تو میں مختصر اسی میں اپنی بات ختم کرتا ہوں. شکریہ. کو بندے سے غلطی لفظ ہو گیا تو اس میں معاف کر دیجیے. تھینک یو.